नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाए, आमीन। लेसन नंबर 131 आयत 142 टू 147 सूरत अन-निसा। पिछले लेसन में हमने मुनाफिकीन के बारे में पढ़ा, मजीद उनके बारे में जानते हैं। फरमाया इन्नल मुनाफिकीन युखादिऊन अल्लाह, बेशक मुनाफिक अल्लाह को धोखा देते हैं। क्या अल्लाह को धोखा दिया जा सकता है? क्या अल्लाह धोखा खाने वाला है? नहीं, अल्लाह तो दिलों के राज तक जानता है। अल्लाह धोखा नहीं खाता, बल्कि ये खुद को ही धोखा दे रहे हैं। सूरत बकरा में भी हमने इनकी इसी सिफ्त के बारे में पढ़ा था कि ये ईमान वालों को और अल्लाह को धोखा देने की कोशिश करते हैं। वह हुआ खादियुहुम, और वो उनको धोखे में डालने वाला है। क्या है वो धोखा? कि अल्लाह उनको मोहलत देता है। तो इस आयत को अच्छे से समझें कि अल्लाह उन्हें धोखा दे रहा है या देने वाला है। कैसे उनको देता है धोखा? उनको मोहलत देकर, उन्हें ना पकड़ के, और वो धोखा खाते हैं कि हम सब सही कर रहे हैं। अब देखें, गलती करके आपको कोई तकलीफ, कोई चोट लग जाए तो फौरन ख्याल आए ये वो गलती थी ना, उसकी वजह से शायद मेरी पकड़ हुई, लेकिन आप फौरन उसके बाद तौबा करते हैं कि मेरी गलती कोताही थी। लेकिन गलती करने के बाद आपको मजीद कोई इनाम से नवाजे तो फिर आप क्या समझते हैं कि बिल्कुल ठीक था, वो गलती नहीं थी। तो यही वो बात है जिसकी वजह से ये धोखे में पड़े हैं कि हम से अल्लाह बड़ा राजी है, खुश है, इसलिए हमें दुनिया में अल्लाह हर चीज दिए जा रहा है, इतनी हमें नेमतें मिल रही हैं। इस वजह से मुनाफिक खुद को सही समझता है। और मुनाफिक की मजीद निशानियां क्या है? व इज़ा कौमु इला सलाती कौमु कुसाला, कि जब वो खड़े होते हैं या नमाज के लिए आते हैं तो क़याम करते हैं सुस्ती के मारे, बहुत ही लेजी होते हैं। कोई भी नमाज है, वज़ू करना मुश्किल, मस्जिद जाना मुश्किल लगता है, नमाज पढ़ना बोझ, तो फिर ये लोग पढ़ते क्यों हैं अगर इनको इतनी मुसीबत लगती है? मुनाफिकीन को युराऊन अन्नासा, लोगों को दिखाने के लिए, क्योंकि ज़ाहिरन दीनदार है ना। मुनाफिकीन कौन होते हैं? ज़ाहिरन जो दीनदार होते हैं। असल में उस ज़माने में जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना था, ऐसा नहीं होता था कि जो कोई अपने इस्लाम का इजहार करे और फिर नमाज ना पढ़े, क्योंकि जो नमाज नहीं पढ़ता था उसको कोई मुसलमान ही नहीं समझता था। नमाज मुस्लिम और काफिर के दरमियान क्या थी? फ़र्क। और अब क्या है? कुछ भी नहीं। पढ़ो तो भी मुसलमान, ना पढ़ो तो भी मुसलमान। लेकिन उस दौर में किसी का इस्लाम पहचाना ही इससे जाता था कि कौन नमाज पढ़ता है और कौन नहीं। जैसे सफ़ेद और स्याह में फ़र्क होता है ना, यही फ़र्क था। इसलिए मुनाफिकों को जो है मुसीबत के मारे भी नमाज पढ़नी पड़ती थी, दिखावे के लिए नमाज पढ़नी पड़ती थी कि वो भी मुसलमान हैं। वला यज़कुरून अल्लाह, पर वो नहीं याद करते अल्लाह को, यानी नमाज में अल्लाह को याद नहीं करते, इधर उधर की बातें, ध्यान कहीं और है। और मोमिन की नमाज क्या होती है, कैसे होती है? कि जिसमें उसकी तवज्जो अल्लाह की तरफ होती है, उसके दिल में अल्लाह की याद हो, उसकी ज़बान पर भी अल्लाह का जिक्र हो नमाज में, और उसके दिल में भी अल्लाह की याद है और उसके अज़ा भी वही कुछ कर रहे होते हैं। जैसे देखें, इमाम अल्लाह अकबर कहे तो आपके हाथ ऊपर उठे, ये क्या है? जिक्र है, हाथों से मुंह से पढ़ रहे हैं और दिल में भी अल्लाह की याद है। मुनाफिक ऊपर से तो एक्शन कर रहा है, जुबान से भी हरकत कर रहा है, फर्क कहाँ है? दिल में। तो हम जरा अपनी नमाजों का भी जायजा लें, अपने दिल की हालत का भी उस दौरान जायजा लें कि कहीं मुनाफिकों जैसी ना हो। वला यज़कुरून अल्लाह इल्ला कलीला, के नमाज में अल्लाह को थोड़ा ही याद करते हैं। ज्यादा तो मुनाफिक जो है वो अपनी ज़ाहिरी दीनदारी से अल्लाह को, ईमान वालों को जैसे वो धोखा देते हैं कि हम भी मुसलमान हैं, हालांकि वो ये सब कुछ रियाकारी की वजह से कर रहे होते हैं, दिखावा कर रहे होते हैं। अल्लाह भी उनको ढील देता है, मोहलत देकर, उनको इनामात देकर। तो इस आयत में जो मुनाफिक की हमें सिफ्त पता चलती है कि वो नमाज में सुस्ती करते हैं, क्योंकि मोमिन के लिए नमाज का वक्त खुशी का होता है। अजान सुनकर मोमिन का दिल खुश हो जाता है। क्यों? अल्लाह से मुलाकात का वक्त है। जैसे आप अपने दोस्त की मुलाकात से खुश होते हैं, आप कहीं जाते हैं, पता चलता है कि वहां आपका दोस्त भी आ रहा है, तो आप
کیسے بھاگے بھاگے جاتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ دوست سے بھی ملاقات کا وقت ہے۔ تو اپنے دل کا جائزہ لیجئے، کیا نماز کی طرف جاتے ہوئے بھی اتنی خوشی ہوتی ہے جتنی کسی انسان دوست جو ہے وہ اس سے ملاقات سے ہوتی ہے؟ اور اگر نہیں تو کچھ خرابی ہے اندر، ابھی بھی اصلاح کی ضرورت ہے۔ اور پھر یہ بھی اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ منافق ذکر بہت کم کرتا ہے، مومن بہت زیادہ اللہ کا ذکر کرنے والا ہوتا ہے، ہر آن اللہ کا ذکر کرتا ہے۔ یہ بڑے فرق ہیں مومنوں اور منافقوں میں۔ اور منافق جو ہے وہ نماز کیا کرتا ہے، دیر سے پڑھتا ہے، دھوپ کے زرد ہونے کا انتظار کرتا رہتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ منافق کی نماز یہ ہے کہ بیٹھا سورج کو دیکھتا رہتا ہے یہاں تک کہ سورج شیطان کے دو سینگوں کے درمیان آ جاتا ہے تو اٹھ کر 4 ٹھونگے مار لیتا ہے، اور اس میں اللہ کو کم ہی یاد کرتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ منافقوں پر کوئی نماز صبح اور عشاء کی نماز سے بھاری نہیں، انہیں یہ 2 نمازیں مشکل لگتی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر انہیں معلوم ہو جائے کہ ان نمازوں کی ادائیگی میں کتنا اجر و ثواب ہے تو یہ ضرور ان میں پہنچے، ہاں یہ گھٹنوں کے بل ہی کیوں نہ آئے۔ لیکن کیونکہ منافق کو دین کی سمجھ نہیں تو کیسے آئے گا؟ اور یہ کہ قیامت کے دن اللہ منافقوں کی جو ہے سب منافقت جو ہے وہ کھول دے گا۔ پھر فرمایا مذبذبین بین ذالک، درمیان میں ڈگمگا رہے ہیں۔ مذبذب کون ہوتا ہے؟ حیران و متردد، تذبذب میں یعنی کبھی ادھر کبھی ادھر۔ لا الہ ہؤلاء ولا الہ ہؤلاء، نہ ادھر کے نہ ادھر کے، یعنی نہ ان کی طرف ہیں نہ ان کی طرف، نہ پورے مومن ہیں نہ پورے کافر۔ کس قدر خطرناک چیز ہے یہ کہ انسان نہ مسلمان ہو اور نہ کافر۔ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَن تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا، اور جس کو اللہ بھٹکا دے تو تم اس کے لیے ہرگز نہ راستہ پاؤ گے۔ سورۃ کہف میں بھی آتا ہے تم اس کے لیے ہرگز نہ راستہ پاؤ گے، نہ کوئی دوست نہ رہنما، یعنی منافق کا کوئی مددگار نہیں ہوتا، کیونکہ اس پر کوئی ٹرسٹ نہیں کرتا۔ ہر کوئی کہتا ہے یہ تو دھوکے باز ہے۔ کیا آپ کبھی کسی دھوکے باز کو اپنا دوست بنانا چاہیں گے؟ اس پر اعتماد کریں گے جو آپ کو 1-2 دفعہ دھوکہ دے دے؟ نہیں۔ تو ایسے شخص کی نہ کوئی رہنمائی کرتا ہے، اور بات یہ ہے کہ جیسے اللہ چھوڑ دے نا اسے کون پھر اپنا ساتھی بنائے۔ اللہ جس کو نور نہ دکھائے اس کو کوئی نور نہیں دے سکتا۔ اور اللہ انہیں کیوں بھٹکاتا ہے؟ کیونکہ انہوں نے بھی جو ہے یہی اپنے لیے ڈیسائیڈ کیا، اور انہوں نے یہ ڈیسائیڈ بھی نہیں کیا کہ وہ مسلمان بن کے رہنا چاہتے ہیں یا کافر بن کے رہنا چاہتے ہیں، وہ بیچ میں لٹکے ہوئے ہیں۔ حالات اچھے ہوں تو مسلمانوں کے ساتھ مل جاتے ہیں، برے ہوں تو دوسری طرف پلٹ جاتے ہیں۔ اور یہ جو ہے نا، نہ ادھر کے نہ ادھر کے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا منافق کی حالت ایسی ہے جیسے ریوڑ سے بچھڑی ہوئی بکری جو 2 گلوں کے درمیان کبھی ایک طرف کبھی دوسری طرف، اور وہ نہیں جانتی کہ ان دونوں میں سے کس کے پیچھے لگے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم قیامت کے دن اللہ کے ہاں بدتر شخص اس شخص کو دیکھو گے جو 2 رخا ہو، ان کے پاس آئے تو ان کی کہے اور ان کے پاس جائے تو ان کی سی کہے۔ یہ بخاری کی روایت ہے۔ بات یہ ہے کہ صحیح اور سچا ایمان یہ ہے کہ انسان ہر تردد سے نکل کر سیدھے رستے پر چلے اور اس پر جم جائے۔ تو اللہ کی مدد اور ہدایت کب آتی ہے؟ جب انسان کیا کرے؟ حق پر استقامت اختیار کرے۔ کیونکہ اگر وہ ایسا نہیں کرے گا، ایک طرف نہیں ہوگا، تو اللہ جو ہے اس سے ہدایت چھین لے گا۔ تذبذب والی جو حالت ہے اس سے کیا ہوگا؟ اللہ ہدایت چھین لے گا۔ کوئی شخص ہدایت چاہتا ہو، اللہ کی مدد کا مستحق بننا چاہتا ہو تو اسے چاہیے کہ حق کو پکڑ لے اور پھر اس پر جم جائے اور جمع رہے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تتخذوا الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، نہ تم کافروں کو دوست بناؤ مومنوں کے سوا۔ پیچھے بھی ہم پڑھ چکے ہیں، یہاں اولیاء سے مراد ہمراز، مددگار۔ اتریدون ان تجعلوا للہ علیکم سلطانا مبینا، کیا تم چاہتے ہو کہ تم بنا لو اللہ کے لیے اپنے خلاف کوئی کھلی دلیل؟ تم اپنے خلاف اللہ کو حجت دینا چاہتے ہو؟ کوئی
کیونکہ جو مومن ہوگا اس کی محبت کس کے ساتھ ہوگی؟ اہل ایمان کے ساتھ۔ جس کے دل میں اللہ کی محبت ہوگی وہ ایمان والوں سے محبت کرے گا، اور جس کے دل میں دنیا کی محبت ہوگی وہ کس سے محبت کرے گا؟ دنیا والوں سے۔ اسے اس سے کوئی غرض نہیں کہ وہ جن سے محبت کر رہا ہے ان کا کوئی دین اور ایمان ہے، وہ کیا ہے، کیونکہ انہیں تو دین ایمان سے دلچسپی ہی نہیں، انہیں تو دنیا اور دنیا والوں سے دلچسپی ہے، وہ انہی سے محبت کریں گے۔ فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، بے شک منافق جہنم کے سب سے نچلے گڑھے میں ہوں گے۔ وَلَن تَجِدَ نَصِيرًا، اور ہرگز نہ تم پاؤ گے ان کے لیے کوئی مددگار۔ درک ہوتا ہے پانی میں اترنے کو، گہرائی میں جانے کو کہتے ہیں۔ سمندر کی گہرائی کے لیے بھی یہ لفظ آتا ہے۔ اسفل حقیر، اعلیٰ کی ضد، تو درکل اسفلی سے سب سے نچلا درجہ، جس کے بعد کوئی اور درجہ نہیں، تہ، ٹھیک۔ تو جہنم میں بھی سب سے نچلی آخری جو تہ ہے، جو حصہ ہے جس کے بعد کوئی اور نہیں اور کچھ نیچے نہیں، تو وہ درکل اسفل ہے، اور جنت کے بھی جو ہیں درجے ہیں اور جہنم کی بھی درجے ہیں۔ جنت کے لیے درجے استعمال کیے گئے ہیں اور جو ہے وہ جہنم کے لیے جو ہے وہ درجے ہوتے ہیں، اور جہنم کے جو ہیں وہ اسی طرح سے 7 درجے ہیں: جہنم، لوا، خطامہ، سعیر، سقر اور جہیم اور حاویہ۔ اور حاویہ کیا ہے؟ سب سے نچلا گڑھا۔ منافق سب سے نچلے والے گڑھے میں ہوں گے۔ کیوں؟ چونکہ منافق جو ہے اپنی گھٹیا طرز عمل کی وجہ سے انتہائی گھٹیا اور بد اخلاق لوگ، جو منافق ہے تو وہ دنیا میں بھی ایک حقیر درجے کا انسان ہے، اور اس کا لیول بھی آخرت میں بھی سب سے حقیر ہے، کیونکہ مفاد پرستی اور خواہشات کے لیے جو ہے وہ یہ جیتا ہے، بلند مقام مقاصد کے لیے نہیں جیتا۔ منافق جو ہے جیسے جینا جو ہے وہ 2 طرح کا ہوتا ہے، ایک اپنی ذات کے لیے جینا، فائدوں کے لیے جینا، دنیا کی ہرس، لالچ، فائدہ اور سمیٹو، اور پھر اس سے جو ہے نا انسان کیا کرے کہ نہ تو اسے کوئی خون کے رشتوں کا احساس، نہ کسی دوستی اور نہ کسی تعلق کا، ہر وقت لالچ۔ اور قرآن میں ایسے شخص کی مثال کتے سی کی بتائی گئی ہے، تو وہ صرف دنیا کے حقیر فائدوں کے لیے جیتا ہے، اور وہ نہیں پرواہ کرتا حرام کی، نہ حلال کی، نہ جائز کی، نہ جائز کی، اور اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ میرا فائدہ، میری غرض کس سے پوری ہوتی ہے، میری مرضی، میری خوشی، میری ذات، اور وہ اسی کو اہمیت دیتا ہے اور آگے کچھ بھی نہیں ہے۔ اور دوسرا انسان جیتا ہے مقاصد کے لیے، وہ ذات کے لیے نہیں جیتا، وہ بندوں کے لیے جیتا ہے، وہ اعلیٰ مقاصد کے لیے جیتا ہے، وہ دنیا کے لیے نہیں جیتا، وہ آخرت کو منزل بنا کر جیتا ہے۔ جو دنیا کے لیے، اپنی ذات کے لیے جیتا ہے، یہ انسان کے اندر نچلا پن پیدا کرتا ہے، گھٹیا پن۔ تو جب منافق دنیا میں گھٹیا پن پر راضی ہے تو آخرت میں بھی اس کا انجام گھٹیا ترین ہے، اور جو آخرت کے لیے اللہ کے لیے جیتا ہے، وہ اپنے مقاصد کے لیے جیتا ہے، وہ صرف کھانا پینا اور سفلی جذبات کے لیے نہیں جیتا، بلکہ وہ دوسروں کی بھلائی کے لیے بھی سوچتا ہے، اور وہ اس کے لیے پھر اسے قربانیاں بھی دینا ہوں گی، اور اوپر جانے کے لیے آپ کو پتہ ہے مشقتیں ہوں گی، اور وہ مشقت والی زندگی ہوگی۔ تو ان دونوں میں پھر فرق تو ہوگا۔ تو ہم سب کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ ہم کس درجے پر جو ہے وہ زندہ رہ رہے ہیں، کس درجے پر زندگی گزار رہے ہیں، کیونکہ اللہ نے انسان کو ساری مخلوقات سے اشرف بنایا ہے، افضل بنایا ہے۔ وہ کس لیے بنایا کہ وہ صرف خود غرض نہ ہو کر جیے۔ تو منافقین جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے، اور وہاں ان کا کوئی مددگار نہ ہوگا، کوئی ان کو وہاں سے نکال نہ سکے گا، کیونکہ جو اپنے لیے جو ہے وہ جیتا ہے اس کا پھر دنیا میں بھی کوئی مددگار نہیں ہوتا، اور وہاں بھی ہاں نجات کی ایک صورت ہے، اور وہ کیا ہے؟ اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا، مگر وہ لوگ جو توبہ کر لیں۔ تو یہ کیا ہوتی ہے توبہ؟ پلٹنا، ان والا چیزوں کو چھوڑ دینا، وَأَصْلَحُوا، اور اصلاح کر لیں۔ اصلاح کیا ہوتا ہے؟ اپنے آپ کو ٹھیک کرنا، درست کرنا، غلط کو چھوڑ کے، وَاعْتَصَمُوا بِاللَّهِ، اور اللہ کو مضبوط پکڑ لیں، وَأَخْلَصُوا دِینَهُمْ لِلَّهِ، اور اپنا دین اللہ کے لیے خالص کر لیں۔
इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, कि सिर्फ हम तेरी इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। ये अल्लाह पर तवक्कुल है, उसको मजबूत पकड़ना कि सबसे बढ़कर अल्लाह का सहारा हो जाए, सिर्फ उसी की इबादत हो और कोई रयाकारी नहीं। हवारियों ने हजरत ईसा से पूछा था कि मुखलिस होना क्या होता है, तो उन्होंने कहा इससे मुराद वो शख्स है जो अल्लाह के लिए अमल करे और उस अमल पर लोगों की तारीफ को पसंद ना करे, यानी उसका शौक ना हो कि कोई मेरी जो है तारीफ करे। खुद को इस पर परखें, आज हमारा क्या हाल है। दीन के नाम पर कोई भी काम करते हैं, फिर क्या चाहते हैं कि हमारी तारीफ हो। अल्लाह के लिए काम करके लोगों की तारीफ से बेनियाज हो जाएं, क्योंकि अल्लाह वही खालिस अमल कबूल करेगा जो सिर्फ उसके लिए किया गया हो। तो बार बार इस बात को जहन नशीन करें और याद रखें कि नेक अमल करके हमें लोगों से तारीफ नहीं चाहनी, क्योंकि ये मुनाफिकीन का तर्ज अमल है। जो बंदों से इज्जत चाहते हैं, उनकी नज़र में बड़ा बनना चाहते हैं, तो मुनाफिकत से निकलना, उस गड़े से निकलना है तो उस गड़े से निकलने के लिए तौबा ज़रूरी है। सिर्फ ज़बानी नहीं, इस्लाह भी करनी है। फिर अल्लाह से ताल्लुक़ मजबूत होना ज़रूरी है और फिर अपने दीन को अल्लाह के लिए खालिस करना ज़रूरी है। और दीन से मुराद नेक काम, यही दीन है ना, कि हम नेक काम करें, अपनी इस्लाह करें, गलत को छोड़ें। फ़उलाइका मअल मुमिनीन, तो यही लोग मोमिनों के साथ हैं। अब इन बातों से मुनाफिकत के बाद जब वो निकल आए, इंसान अपनी इस्लाह कर ले, नेक अमल करना शुरू कर ले, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम ले, तो फिर क्या है, और तो फिर क्या होगा, वसौफ युतिल्लाहिल मुमिनीन अजरन अजीमा, तो अनकरीब देगा अल्लाह मोमिनों को अजर बहुत बड़ा अजर। तो फिर क्या है, ऐसे लोग मोमिन हैं जो अपनी इस्लाह कर ले, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ ले, फिर अल्लाह भी क्या करेगा, उनके गुनाह माफ़ करके उनको बहुत बड़ा अजर देगा। तो इन आयात से हमारे लिए बहुत बड़ा सबक है कि हम अपनी गलतियों कोताहियों की लिस्ट बनाएं, उनको याद करके लिखें, और जो पीछे आयात में मुनाफिकीन की निशानियां बताई गई हैं, तो देखें कि कहीं वो मेरे अंदर तो नहीं, कहीं मैं झूठ तो नहीं बोलती, कहीं मैं खयानत तो नहीं करती, और मजाक में भी तो कहीं झूठ नहीं करती, झगड़े में मैं कैसी हूँ, क्या मैं झगड़ालू तो नहीं हूँ। और जिसके अंदर झूठ है वो पक्का मुनाफिक है। मुनाफिकत ख़त्म नहीं होती जब तक झूठ ख़त्म नहीं होता। सारी बुराइयों की जड़ यही है। बहरहाल जो बुराइयां आपको अपने अंदर नज़र आए, उन पर एक एक करके अल्लाह से माफ़ी मांगे, अपनी इस्लाह करें और फिर कुरान को मजबूती से पकड़ लें, इसको समझें, इस पर अमल करें। ये वो रस्सी है जिसका एक सिरा अल्लाह के हाथ में है और दूसरा आपके पास है। तो जिसने अल्लाह को थामना है वो इस किताब को थाम ले और अपने सारे अमाल को अल्लाह के लिए खालिस कर लें। और ये कि इस्लाह एक दफ़ा नहीं, मुसलसल करते रहना है अपनी, क्योंकि बिगाड़ तो आता ही रहता है, मरते दम तक अपनी इस्लाह करते रहना है। मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम व कानल्लाहु शाकिरन अलीमा, क्या करेगा अल्लाह तुमको अजाब देकर अगर तुम शुक्रगुजार बनो और ईमान ले आओ। यानी नहीं वो अजाब देगा तुमको, अल्लाह तुमको हरगिज अजाब ना देगा। और इसके लिए कौन सी दो सिफात हैं, अगर ये तुम अपनाओगे तो इनके साथ अजाब नहीं होगा, एक ईमान और शुक्रगुजारी। और शुक्रगुजारी क्या होती है कि नेमतों को मानना, दिल से उन पर खुश होना, जुबान से अल्लाह की तारीफ करना, और किन नेमतों को जो अल्लाह ने हमें दी हैं उन नेमतों को अल्लाह के रास्ते पर लगाना, अल्लाह पर पूरा भरोसा रखना, और है अल्लाह कदरदान। तो शाकिर जो है थोड़े अमल पर ज्यादा अदा करने वाला, तो अल्लाह ताला जो है वो थोड़े अमल पर बहुत ज्यादा अदा करता है, क्योंकि हमारे पास इतनी कैपेसिटी ही नहीं कि हम देखें जन्नत खरीद सकें। आप अगर सारी जिंदगी भी कोई काम करते हैं तो क्या आप कोई एक मुल्क खरीद सकते हैं, या आप कोई एक शहर भी खरीद सकते हैं कुछ भी काम दुनिया का करके? नहीं। तो क्या हम जन्नत खरीद सकते हैं? लेकिन इसके लिए अगर हम दुनिया में चंद साल सब्र करके नेक काम करके
اللہ کی رحمت کے مستحق ہو جائیں گے تو دیکھیں پھر ہمیں وہ جنت ملے گی جس کی وسعت آسمان و زمین کے برابر ہے، جو کبھی نہ فنا ہونے والی ہے، جس کی نعمتیں جو ہیں وہ ہمیشہ رہنے والی ہیں۔ تو یہ ہے اللہ کی قدردانی کہ وہ ہماری چند سالوں کی محنت سے اور چند سالوں کے اخلاص سے وہ ہمیں دنیا کی ہر چیز سے افضل جنت سے نوازے گا۔ یہ ہے اس کی قدردانی۔ وہ ہمارے ہر عمل پر ایک کی بجائے 7 گنا اور 100 گنا تک بھی اجر دے گا۔ اور یاد رکھیں وہ ہمارے ہر عمل کو جانتا ہے جو بھی ہم کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس لیے نہیں پیدا کیا کہ وہ ہمیں انسانوں کو عذاب دے، بلکہ اس نے ہمیں عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ وہ ہم سے بہت محبت کرتا ہے اور چاہتا ہے کہ ہم بچ جائیں اور آخر میں اس کی جنت میں جائیں۔ اسی لیے وہ ساتھ ساتھ ہمیں ان چیزوں کے بارے میں بتاتا ہے جو ہمیں کرنی ہے، اور ان چیزوں سے منع بھی کرتا ہے جو ہمارے لیے نقصان دہ ہیں۔ تو اپنے آپ کو منافقت سے نکالیں، جو کہ سب سے بری اور جہنم میں سب سے نچلے درجے میں لے جانے والی چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں منافقت سے بچنے کی اور نکلنے کی توفیق دے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔